کہ خاندان کے جو مسلسل یہاں کا حکومت کی ہے بڑا انصاف کی ہے اور اس بات کو ہم اسکول کے سلیبس میں رکھ کر یہاں کے بچوں کو بتائیں گے کہ آصف جاہی دور کیا تھا اور خاص طور سے کہ جو پارک ہے برمنڈی پارک اس کا نام بدل کر آصف جاہی پارک کہا جائے گا کیونکہ انہی کی جائیداد ہے آج وہ برمنڈی پارک کہا جا رہا ہے وہ پارک کا نام ہٹا کر وہاں پر اب آصف جاہی پارک رکھیں گے اور ہم نظام فیملی کے لوگوں کو بہت پرانی جس طرح ان کی ریسپیکٹ تھی اسی کو برقرار رکھتے ہوئے حکومت کی جانب سے جو بھی چیزوں کی اگر ضرورت پڑے گی ان پرنس فیملی کے تمام لوگوں کو ہر قسم کے مراد سے ضرور ہم حکومت کی جانب سے فراہم کرنے کا طے ہے. ایڈورٹائزمنٹ یا اشتہار کے لیے کانٹیکٹ کیجیے 9603347393 یا 9866704571. میل ایڈریس hydnewsurdu@gmail.com.